अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ज़ियारात के मामले पर वज़ारत मज़हबी अमूर ने एक बड़ा फ़ैसला किया है। एक बड़ी सोच विचार के बाद 2015-16 से इस मामले पर सोचा जा रहा था और बिलाखिर 2025 में इसका फ़ैसला हतमी तौर पर कर लिया गया है और अब सालार सिस्टम जो है उसे मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया गया है। ये आखिरी अरबईन था जो सालार सिस्टम के ज़रिए हुआ। 1 जनवरी 2026 से जो नया सिस्टम है, जो नई पॉलिसी है, नई ज़ियारत पॉलिसी है, वो लागू हो जाएगी। ये नई ज़ियारत पॉलिसी क्या है और ये सालार सिस्टम जो ख़त्म हुआ है और ZGOs जो मुतारिफ कराई है वफाकी हुकूमत ने, खुसूसन वज़ारत मज़हबी अमूर ने, ये क्या है और ये जो कंपनीज हैं ये रजिस्टर्ड कैसे होंगी? क्योंकि एक बड़ा सवाल जो सामने आता है वो ये है कि सालार जो थे वो तो कोई रजिस्टर्ड नहीं थे, अब उन्हें रजिस्ट्रेशन करवानी है। वो रजिस्ट्रेशन कैसी होगी, उनको कौन कौन से सर्टिफिकेट चाहिए, ये तमाम तफसीलात आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इन चीज़ों से मुतालिक हम गाहे बगाहे आगाह करते रहते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं वज़ारत मज़हबी अमूर के मरकज़ी तर्जुमान उमर भट्ट साहब। बहुत शुक्रिया सर आपका अपने कीमती वक्त देने का। सर ये बताइएगा, ये जो ज़ियारत पॉलिसी है ये क्या है और इस ज़ियारत पॉलिसी से क्या फ़ायदा होगा, पहले तो मुख्तसरन ये बताइएगा। और दूसरा ये बताइएगा, ये जो सालार हजरात है या जो ये कंपनीज काम कर रही थी, पहले ट्रेवल्स कंपनीज काम कर रही थी, ये कैसे काम करेंगी, आपके पास ये रजिस्टर्ड कैसे होंगी, जरा इस हवाले से आगाह कीजिएगा हमारे साथ। ज़ार हाजी साहब, बहुत शुक्रिया आपका आज आपने मौका दिया मुझे। इसमें इस तरह, जिस तरह आपने पहले ही कहा कि मुशावरत चल रही थी और वजारत ने भरपूर मुशावरत की तमाम स्टेक होल्डर से, और उसके बाद 2 साल कबल जो ज़ियारत मैनेजमेंट पॉलिसी है उसकी अप्रूवल ली गई काबीना डिवीज़न से, और उसके बाद फिर जैसा कि आपको मालूम है हमने इश्तिहारात वगैरह दिए, और उसमें बेसिक जो इस पॉलिसी का, ये इस निज़ाम का मकसद ये है कि जो हमारे ज़ायरीन हैं मुक़द्दस मकामात के लिए जाते हैं और वो अपना उनको आसानियाँ मैसर आएँ, जो एक मुश्किलात थी उनको वो चीज़ ना हो। वहाँ पर कोई बीमार हो जाता है, किसी को हेल्प की ज़रूरत है, या किसी को पैसे ख़त्म हो जाते हैं तो, और या फोत हो जाते हैं, बिल्कुल, या फिर बाज़ टाइम सालार्स का भी, बहुत अच्छे सालार्स भी हैं लेकिन बाज़ में शिकायत भी आ रही थी, एक मुनज़्ज़म डेटा नहीं था और आमद रफ्त का, और इसलिए फिर ये ज़रूरत समझी गई। अब रजिस्ट्रेशन की जहाँ तक बात करें, ग्रेजुअली ये देखिए हम चेंज लेकर आ रहे हैं और इसमें आपको बताता चलूँ कि वजारत ने इश्तिहार जो दिया था, अभी रिसेंट जो इश्तिहार दिया है उसके तहत काफ़ी कंपनियां उन्होंने अपने प्रोफाइल्स हमारे पास जमा करवा दिए थे, और उनकी हम फिर छानबीन कर रहे थे, कागज़ों की स्क्रूटनी कर रहे थे, उनकी हमने सिक्योरिटी एजेंसी से क्लीयरेंस भी उनकी करवाई, और माशाल्लाह तकरीबन 600-700 से ज़ायद, बल्कि इससे भी ज़ायद जो है, जो प्रोफाइल से या कंपनियां हैं उनकी सिक्योरिटी क्लियर हो चुकी है। और उनको हमने, जो हमारा एक डिजिटाइज सिस्टम है, ऑनलाइन पोर्टल है, वहाँ पर हमने इनको क्वाइफ जो एंटर करने के लिए कहा है, और साथ ही साथ उन्होंने फिजिकल डॉक्यूमेंट भी हमें जमा करवाने। तो इस तरह 2 ड्राइव्स चल रही हैं, एक वो जो पहले से रजिस्टर्ड हो चुके हैं हमसे, यानी उन्होंने अपने कागज़ जमा करवाए थे, उनके लिए 31 अगस्त लास्ट डेट है कि वो अपने क्वाइफ भी जमा करवाएं, और ऑनलाइन जो है सिस्टम पर अपने जो क्वाइफ है वो डेटा एंटर करें। उसी की बेस पर इंशाल्लाह अगले चंद दिनों में इनकी रजिस्ट्रेशन का, या इनकी हतमी, मतलब जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इजरा का अमल शुरू हो रहा है। दूसरा, हमने विंडो खोली हुई है, जो नई कंपनियां ज़ियारत के बिजनेस में आना चाहती हैं, तो उनके लिए जो शराइत ज़वाबित हैं, जो चीज़ें वो भी आपको बता देता हूँ। तो उनकी जो लास्ट डेट है वो है 10 सितंबर, यानी 10 सितंबर तक वो वजारत के पास अपने क्वाइफ जमा करवा सकते हैं। वजारत की वेबसाइट मेरे सामने खुली हुई एक एप्लीकेशन फॉर्म है, ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये अब आपकी स्क्रीन पर भी नजर आ रही है जी, वजारत की वेबसाइट जी, और ये एप्लीकेशन फॉर्म है जनाब, एक वैलिड SCCP रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। हमने ये बेसिक रिक्वायरमेंट रखी है कि वो कंपनी हो, रजिस्टर्ड हो सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान से, और बहुत इजी है वो, इतना मुश्किल मरला नहीं है। और तीसरा है इनकम टैक्स रिटर्न, ये हम सबकी जिम्मेदारी भी है, और वो होने चाहिए लेटेस्ट। उसके फॉर्म 21 है SCCP का, और फॉर्म 29 है। एक होता है जी लेटर ऑफ नो मैनेजमेंट डिस्प्यूट,
وہ آپ کا مطلب ہونا چاہیے اور اٹیسٹڈ ہونا چاہیے SCCP سے. DTS لائسنس، ڈپارٹمنٹ آف ٹورسٹ سروسز، آپ جس بھی صوبے میں یہ مقیم ہے، اپنا بزنس رن کر رہی ہے، وہاں سے رجسٹرڈ ہو، وہ بھی اگر یہ دے دیں تو وہ ایڈ آن کرے گا اس کی اہلیت کو. ایک اور چیز ہے جناب، کریکٹر سرٹیفکیٹ آف ڈائریکٹرز اینڈ امپلائیز. ٹھیک ہے، یہ بہت ضروری ہے. یہ ظاہری بات ہے، سیفٹی اوور آل جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں زائرین کی ہی دیکھ رہے ہیں. اور کاپی آف ریسیٹ آف رجسٹریشن ڈپازیٹڈ، جو بھی انہوں نے وہ جمع کروائی، اگر وہ پہلے سے ہیں تو وہ بھی ہمیں وہ جمع کروا سکتے ہیں، پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو اس طرح یہ سروس پرووائڈر ایگریمنٹ ایک ہم ان کے ساتھ ہم ایک معاہدہ کریں گے تاکہ ان کو پتہ ہو انہوں نے کیا کیا سروسز وغیرہ دینی ہے، ان کی ذمہ داریاں کیا ہیں، اور انہوں نے کس طریقے سے اپنے جو مذہبی سیاحت پر لوگ جا رہے ہیں، زیارات ہیں، مقدس مقامات ہیں، انتہائی مقدس مقامات ہیں، ایران کے، عراق کے، شام کے، اس میں باقی بھی ملکوں کا ساتھ ساتھ انشاءاللہ وہ گاہے بگاہے ایڈ ہوتا رہے گا. تو یہ کچھ ڈاکومنٹس ہیں جو کہ بالکل وہ ڈاؤن لوڈ کر کے جو کمپنیاں ہیں یہ اہلیت پر پورا اترتی ہیں، آئیں اور وزارت کے ساتھ آپ جو ہے یہ رجسٹر ہوں. اہم سوال جو اس وقت میرے ذہن میں آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو سالار حضرات ہیں، خصوصاً جو بائی روڈ جاتے ہیں، اس دفعہ بائی روڈ جانے پر پابندی تھی سیکیورٹیز کی وجہ سے، اور لوگوں کو بہت پریشانی بھی ہوئی. یہ بتائیے گا کہ یہ جب کمپنی رجسٹر ہو جائیں گی تو آپ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو بائی روڈ جانے میں بھی کوئی سہولیات ہوں گی، کوئی ربلائے معلّہ میں یا پھر نجف اشرف میں یا مشہد مقدس میں، یا وزارت اس حوالے سے کوئی اقدام کر رہی ہے؟ ایک چیز جو ایک اہم سوال ایک اور بھی ہے کہ پاکستان کا ایران اور عراق کے ساتھ کوئی براہ راست مالیاتی معاہدہ اس طرح سے نہیں ہے. جی حاضر صاحب، آپ بڑی ماشاءاللہ ڈیٹیل آپ کی نظر ہے اس پہ، اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو پالیسی ہے ہماری زیارت مینجمنٹ پالیسی، وہ گائیڈنگ پرنسپل ہے ہمارے لیے، اس کے اندر یہ سب چیزیں موجود ہیں. اور پیرالل جہاں پہ ہم جو بھی نئی کمپنیز آ رہی ہیں، پہلے ہی پوچھا اعداد و شمار آ رہے تھے، ڈیلی جو ہے نا ہمارے پاس پروفائلز آ رہی ہیں، اور جو پچھلی ہیں ان کو بھی ہم فائنلائز کر رہے ہیں. تو اسی طریقے سے جو MOU ہیں دونوں ملکوں کے درمیان، وہ بھی، اور وہاں پر جو جس طرح آپ نے پوچھا ڈائریکٹریٹ کا قیام، وہ بھی ہوگا، اور مشہد میں بھی ہوگا، کربلا میں بھی ہوگا، اور وہاں پر وزارت مذہبی امور اپنا عملہ جو ہے اس کو یقینی بنائے گی تاکہ فرسٹ ہینڈ، اور پھر وہ وہاں پر کونسلیٹ آفس بھی ہیں تو ان کے ساتھ مل کے انشاءاللہ زائرین کے لیے ایک بڑا اچھا ایکسپیرینس ہوگا. اور جو بھی زمینی راستہ ہے، ٹرین کے ذریعے ہے، یہ انشاءاللہ آگے اس میں بہت زیادہ ایونیوز آپ دیکھیں گے. فیری سروس کی بات سنی تھی میں نے، اور فضائی راستہ تو ہے ہی ہے. تو یہ چیزیں انشاءاللہ پیرالل چل رہی ہیں، اور موجودہ گورنمنٹ کی بالکل یہی کوشش ہے کہ زائرین کو زیادہ سے زیادہ سہولیات دی جائیں اور اس کو مزید بہتر سے بہتر کیا جائے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے عمر بٹ صاحب، جس طرح سے وہ تفصیلاً آپ کو آگاہ کر رہے تھے. سالار حضرات جو ہیں وہ ان کے کچھ تحفظات جو ہیں وہ بھی سامنے آئے ہیں، ان کو بھی ضرور وزارت مذہبی امور دیکھے گی. ہم نے بھی کچھ سوالات وزیر مذہبی امور سے اس حوالے سے کیے تھے، لیکن جو ایک اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ وزارت نے ایک انیشیٹو لیا ہے. یہ بالکل اسی طرح سے ہے جیسے کچھ عرصہ پہلے عمرہ پر لوگ جاتے تھے اور وہاں پر لوگوں کو مشکلات ہوتی تھی، پھر اس کے بعد عمرہ کی باقاعدہ رجسٹریشن کی گئی، اور اس کے بعد پھر جو عمرہ کا میکانزم ہے وہ باقاعدہ طور پر بنا، اور اب لوگوں کی شکایات عمرہ کے حوالے سے نہ ہونے کے برابر ہیں. اور اگر یہ میکانزم جو وزارت نے اب متعارف کروایا ہے، کروانے جا رہی ہے، ZGOs، اگر یہ اسی طرز پر ہوا جیسے عمرہ کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، تو اس سے لوگوں کی جو مشکلات ہیں وہ بھی کم ہوں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک میکانزم بھی بنے گا. اور جو پاکستانی وہاں پر زیارات پر بیمار ہو جاتے ہیں یا پھر وہاں پر فوت ہو جاتے ہیں، ان کو پاکستان واپس لانے کا ایک بہت بڑا معاملہ تھا. یہ معاملہ بھی اگر یہ وفاقی حکومت کی چھتری تلے آ جاتا ہے تو اس کو حل کرنے میں ایک بڑی آسانی ضرور ہوگی. آخر میں یہ بتاتا چلوں کہ ستمبر جو ہے یہ آخری مہینہ ہے رجسٹریشن کا، اس سے پہلے یہ رجسٹریشن کروانی بہت ضروری ہے. جو رجسٹریشن نہیں کروائیں گے آئندہ سال وہ زائرین کو زیارات مقدسہ پر لے جانے کے اہل نہیں ہوں گے. یہ انتہائی اہم نقطہ ہے، اس لیے تمام سالار حضرات اور زائرین حضرات اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ زائرین کو وہ لے کے جائے گا جو اہل ہوگا، جسے وفاقی حکومت کی طرف سے سرٹیفکیٹ دیا جائے گا. اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ ایک کمپنی کے پاس
4 سرٹیفکیٹس ہوں گے. ایک SECP کا سرٹیفکیٹ ہوگا, اس کے ساتھ ساتھ ایک DTS کا سرٹیفکیٹ ہوگا, اس کے ساتھ ساتھ ایک FBR کا سرٹیفکیٹ ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے اہم سرٹیفکیٹ جو ہے وہ وزارت مذہبی امور کا ہوگا. یہ 4 سرٹیفکیٹ ہوں گے تو ہی آپ قافلہ لے کر جا سکیں گے اور تو ہی آپ اس فیلڈ میں کام کر سکیں گے. تو یہ معلومات تھیں جو آپ سے شیئر کرنا بہت ضروری تھا.